बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के इंतखाबात के हवाले से केस की जो समाअत थी वो मुकम्मल हो गई है और फैसले को महफूज कर दिया है और कल इम्कान है कि इसका बाकायदा ऐलान कर दिया जाएगा। आज जब इस केस के समाअत शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल और ये जो इलेक्शन कमीशन के नए वकील थे इरफान कादर, जिसको PDM ने उनको एक किस्म का कराए भी दिया था, और सेक्रेटरी ख़जाना, सेक्रेटरी दिफा वगैरह उस पेश हुई अदालत में। लेकिन आज पूरी समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल के पास ऐसा कुछ भी नहीं था कि वो सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ बेंच को कायल कर सकती है कि आखिर हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के ज़रिए ये जो इंतखाबात थे उसको क्यों मुलतवी कर दिया है। क्योंकि देखें, हम पहले भी इस पे बात करते चले आ रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन बुनियादी तौर पे PDM का बी टीम है। इस वक्त आप ये नहीं कह सकते कि इलेक्शन कमीशन जिस तरह के आइन के तहत वो एक गैर जानिबदार और आज़ाद इदारा है, लेकिन आप इलेक्शन कमीशन की करतूत अगर आप देख ले तो आप ये नहीं कह सकते कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन एक गैर जानिबदार इदारा है। तो आज हमने देखा कि न तो इरफान कादर, ये जो वज़ीर-ए-आज़म के एक माविन खुसूसिया मुशीर थे, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन के लिए वही फ़रोग़ नसीम वाला काम इसने भी शुरू कर दिया कि वहाँ पे शायद इसने PDM के जो वज़रा है या काबीना है वहाँ पे अपने आप को एक ऐसा वकील के तौर पे पेश किया होगा कि मैं अगर वहाँ पे जाकर वहाँ पे मैंने इलेक्शन कमीशन को रिप्रेजेंट किया तो आप देख ले कि इलेक्शन की ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच है ये कुछ भी नहीं कर सकेंगे। लेकिन यहाँ पे कौम ने उनको भी देख लिया कि उनकी क्या हैसियत थी, और वहाँ पे फिर ये आज उनको भी सुन लिया, आज अटॉर्नी जनरल को भी सुन लिया। और एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ वहाँ पे हुई आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो ये थी कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से अकरम शेख, JUI की तरफ से कामरान मुर्तज़ा और पीपल्स पार्टी की तरफ से फारूक H नाइक दौड़ दौड़ के सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे। लेकिन सबसे दिलचस्प बात उसमें यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने PDM के वकीला को सुनने से इनकार कर दिया और उनसे कहा कि जब आपको अदालत पे एतमाद नहीं है तो आप किस हैसियत में आकर यहाँ पे दलाइल देने की बात करते हैं। तो यकीनी तौर पे हम ये कह सकते हैं कि PDM को आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उठाकर शाहराही दस्तूर पे बाहर फेंक दिया। ये बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का बोल्ड एक डिसीजन था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, और इसी तरह करना चाहिए था, इसी तरह PDM के साथ करना चाहिए। क्योंकि जिस तकब्बुर और गुरूर के साथ वो पाकिस्तानी अवाम के साथ 2 दिन पहले वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे, आज उनको अपनी हैसियत का अंदाज़ा हुआ होगा कि जो लोग आईन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या कानूनी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर आकर खड़े हो जाते हैं तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है कि उन लोगों को उठाकर शाहराही दस्तूर पे बाहर फेंक दे। कि जो भी बंदा आइन और कानून के अगेंस्ट खड़ा होगा तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है कि वो आइन के तहफ़्फ़ुज़ करके उन लोगों को उठाए और उनको अदालत से बाहर फेंक दे। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट आज उसके अंदर हुआ। अच्छा, उसमें सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी ख़जाना भी वहाँ पे पेश हुई और वो भी अदालत को मुतमईन करने में नाकाम रहे दोनों। देखिए, जिस बिल्डिंग की जो बुनियाद है वो आप झूठ पे खड़ा कर दे तो वो बिल्डिंग बहुत जल्द ज़मीन बोस हो जाता है। ये जो इलेक्शन को मुलतवी करने का बुनियाद जिस तरीके से बनाया गया था उसको झूठ की बुनियाद पे एक इमारत खड़ी करने की कोशिश की गई, और इसी वजह से आज ये जो सेक्रेटरीज थी वो अदालत के सामने ऐसा कोई भी दलील, ऐसा कोई भी जवाब पेश न कर सके कि वो अदालत को मुतमईन कर सके कि हमने वहाँ पे इलेक्शन कमीशन में जाकर क्यों झूठ बोला था। आज ये जो सेक्रेटरी फाइनेंस थी या सेक्रेटरी डिफेंस थी वो भी वहाँ पे मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गई कि वो अदालत को
مطمئن کر دیتے. جب وہاں پہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ 20 ارب روپے آپ الیکشن کمیشن کو نہیں دے سکتے، حالانکہ آپ اپنے ایم این ایز کو ترقیاتی فنڈز کے لیے 170 ارب روپے دے سکتے ہیں، لیکن الیکشن کے لیے آپ 20 ارب روپے دے نہیں سکتے. تو سیکرٹری فائنانس بھی وہ بیچارہ بھی کافی مشکل میں آج نظر آیا کہ کافی مشکل میں تھے، اور وہی صورتحال سیکرٹری ڈیفنس کی بھی تھی. لیکن دیکھتے ہیں، کل تک ان سے کہا گیا ہے کہ آپ اپنے رپورٹس آ کر وہاں پہ پیش کریں. لیکن آج کی جو ہیئرنگ تھی اس میں ہم نے دیکھا کہ حکومتی جو وکلاء تھے، اٹارنی جنرل تھی یا عرفان قادر تھی یا جو بھی تھے، کوئی بھی وہاں پہ عدالت کو مطمئن نہ کر سکے. پچھلی اس پورے ہیئرنگ کے دوران ہم نے دیکھا کہ عدالت نے جو بھی سوال اٹھایا، عدالت کو مطمئن کرنے کے لیے کسی کے پاس کوئی بھی جواب نہیں تھا. اور اسی وجہ سے آج عدالت نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں، آئین کا مذاق اڑاتے ہیں، لیکن ابھی وہ دور نہیں رہا کہ کوئی بھی بندہ آئین کا مذاق اڑائے اور ان کو وہ مذاق کرنے دیا جائے. تو عدالت نے یہ بھی کہا کہ الیکشن ملتوی کرنے کا اختیار صرف اور صرف عدالت کا ہے، کسی اور بندے کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ الیکشن کو ملتوی کرے. تو میرے خیال میں یہ ساری چیزیں آج وہاں پہ کلیئر ہو گئی، اور آخر میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ الیکشن کمیشن نے سارا ملبہ حکومت اور فوج پہ ڈالنے کی کوشش کی، اور یقینی طور پہ چونکہ ان سے ان لوگوں نے الیکشن کو ملتوی بھی کروایا، تو وہاں پہ انہوں نے بھی وہ سارا ملبہ پی ڈی ایم اور فوج پہ ڈالنے کی کوشش کی. مطلب فوج پہ نہیں، اسٹیبلشمنٹ پہ، کیونکہ فوج کا اس میں کوئی رول نہیں ہے. یہ چند جو لوگ ہیں ان کا جو کردار تھا ان پہ وہاں پہ ملبہ ڈالنے کی کوشش کی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج صاحبان نے پچھلے سال اپریل کا بھی حوالہ دیا کہ جب کس طریقے سے اسی عدالت نے قومی اسمبلی کو دوبارہ بحال کر دیا، اور ایک اینٹاری قسم کا اشارہ تھا کہ فضل الرحمان سے لے کر شہباز شریف اور نواز شریف اور آصف زرداری اور بلاول بھٹو اور پتہ نہیں کتنے لوگ تھے، وہ کس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا پچھلے سال تعریف کر رہے تھے. یہ وہی بینچ تھا جس نے اسی اسمبلی کو بحال کر دیا تھا. عدالت نے آج یہ جو پی ڈی ایم کا رویہ تھا اس پہ بھی ایک قسم کے ناپسندیدگی کا اظہار کیا کہ یہاں پہ کچھ لوگ اپنے آپ کو آئین سے بالاتر سمجھتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے من پسند ججز سے فیصلہ کرانا چاہتے ہیں. ہم پارلیمنٹ اور حکومت کا احترام کرتے ہیں، لیکن یہ جو بحران تھا اس کو سیاسی طریقے سے حل کرنا چاہیے تھا. ہم نے مذاکرات کا آپشن بھی دیا لیکن کوئی جواب ہمارے سامنے نہیں آیا. تو یہ ایک پوری آج اس کی کارروائی تھی، اور کل اس کا باقاعدہ فیصلہ سنایا جائے گا. اور اس فیصلے کے حوالے سے آج شیخ رشید نے عدالت کے سامنے کچھ اپنے خیالات کا اظہار کیا، وہ بھی آپ دیکھ لیں. مجھے انصاف اور آئین جیتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ساری دنیا کی نگاہیں سپریم کورٹ پر ہیں، اور آج بلایا ہے ڈپٹی فنانس سیکرٹری کو بھی اور ڈیفنس منسٹر ڈیفنس سیکرٹری کو بھی، اور ان کو کہا کہ بھئی ریٹائر فوجی بھی ہیں، ایئر فورس والے ہیں، رینجرز ہیں، کتنے چاہیے تمہیں؟ مجھے تو معاملات جو ہے الیکشن کی طرف دکھائی دے رہے ہیں. میں غلط ہو سکتا ہوں، لیکن میں سپریم کورٹ کی طرف سے انصاف آئین کو جیتتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اور ساری دنیا سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے. سپریم کورٹ سے مجھے الیکشن کا فیصلہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. یہ جناب شیخ رشید صاحب تھے، لیکن ایک اور ویڈیو ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہ ویڈیو بھی آپ لوگ سن لیں، اور یہ ویڈیو ہے مریم اورنگزیب کی. یعنی 3 نکلی بینچ کا فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا. ہم نے عدم اعتماد آلریڈی کر دی ہے، اور فیصلہ ہونا ہی نہیں چاہیے، فردر سماعت ہی نہیں ہونی چاہیے. تھینک یو.
یہ مریم اورنگزیب وہ خاتون ہے جس کے حوالے سے ہمیشہ فواد چودھری کہتے ہیں کہ یہ وہی ایک منسٹر ہے جس نے اپنی زندگی میں کبھی کونسلر کا الیکشن بھی نہیں لڑا. یہ وہی وفا کی وزیر ہے جس نے کبھی اپنی زندگی میں کونسلر کی نشست تک یہ جیت نہیں سکی. لیکن ان کا غرور اور تکبر کا اندازہ ان کے باتوں سے آپ لگا سکتے ہیں. اس کا غرور اور تکبر کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنے مغرور خاتون ہیں. لیکن یاد رکھیے کہ غرور صرف اور صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے. دنیا کے اندر جس بھی انسان نے غرور اور تکبر کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو اٹھا کر زمین کے اندر زمین بوس کر دیا، ان کو زمین کے اندر گاڑ دیا. تو میرے خیال میں یہ جو عطا تھارڑ کل جس طریقے سے غرور اور تکبر کر رہے تھے، اور جو اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں نے مریم اورنگزیب کے غرور اور تکبر دیکھا، تو میرے خیال میں جو بھی لوگ یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، غرور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے. تو جس بھی انسان نے آج تک اللہ تعالیٰ کی اس شان کو چیلنج کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمیشہ ذلیل کر کے قوم کے سامنے لے کر آیا ہے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.